آپ کی विधान सभा कुंदरकी में उपचुनाव होना है। आपको वोट डालना है। तमाम पार्टियां आपके दरमियान में हैं। समाजवादी पार्टी, बीजेपी, बहुजन समाज पार्टी, तमाम लोग अपने अपने जीत के दावे कर रहे हैं, लेकिन हम आपके दरमियान में इसलिए आए हैं कि आपको मालूम है कि मौजूदा वक्त में उत्तर प्रदेश के हालात कैसे हैं। ये बात किसी से छुपी नहीं है कि इस देश के अंदर सबसे पिछड़ा अगर कोई समाज है तो हम और आप हैं। इस देश के अंदर अगर किसी को अछूत बना दिया गया है तो हमें और आपको बना दिया गया है। इस देश के अंदर अगर किसी की इबादतगाहें, दरगाहें, खानकाहें महफूज नहीं है तो हमारी है। इस देश के अंदर हमारी शरीयत में मुदाखलत किया गया, लेकिन हमारे वोटों के ठेकेदार जिन लोगों ने हमारा वोट लिया, एक बार दो बार नहीं 4 बार उत्तर प्रदेश में सरकार बनाई, लेकिन जब हमारे ऊपर जुल्म, अन्याय, अत्याचार हुआ, इन लोगों ने अपने मुंह पर ताला लगा लिया। कभी इन लोगों ने हमारे लिए आवाज नहीं उठाई। क्या ये बात सच नहीं है कि हिंदुस्तान में अगर कहीं भी मुसलमानों के ऊपर जुल्म होता है, नाइंसाफी होती है, ज्यादती होती है, चाहे वो वक्त का मामला हो, चाहे गोश्त के नाम पर हमें मार दिया जा रहा है, हमारी दाढ़ी और टोपी को देख करके हमारे ऊपर हमले किए जा रहे हैं, हमसे ये कहा जा रहा है कि ये देश तुम्हारा नहीं है, तुम ये देश छोड़ करके चले जाओ। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, आप बताइए कि क्या आपके लिए बोलने वाला उत्तर प्रदेश में कोई समाजवादी पार्टी का लीडर है? नहीं है। क्या आपके लिए बोलने वाला कभी बहुजन समाज पार्टी का कोई मुसलमान लीडर खड़ा हुआ? नहीं हुआ। जब भी आपके लिए कोई आवाज उठी तो वो आवाज हैदराबाद से बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की आवाज थी। आपके लिए वो सड़कों से लेकर के सांसद तक आपकी लड़ाई लड़ते हैं। तो आज आपको जरूरत है। ये कौम कभी एहसान फरामोश नहीं होती। ये कौम कभी एहसान फरामोश नहीं होती। जब हमें जरूरत थी तो बैरिस्टर ओवैसी ने हमारी आवाज उठाई। आज जरूरत है बैरिस्टर ओवैसी के हाथों को मजबूत करने के लिए। हम आपसे पैसे के लिए नहीं कह रहे, हम आपसे ये कहने नहीं आए हैं कि आप हमको खाना खिलाएं, हम आपसे ये कहने नहीं आए हैं कि आप हमको रहने के लिए बिस्तर दें। हम सिर्फ आपसे ये कहने आए हैं कि ये जो आपका वोट है, ये आपके पास आपकी अमानत है, और इस अमानत का हकदार वही है जो इस अमानत की हिफाजत कर सके। आपके वोटों की हिफाजत अगर कोई कर सकता है तो वो अमानतदार बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब कर सकते हैं। तो मेरी आपसे अपील है कि आपके दरमियान में तमाम जो कैंडिडेट है, आप उनकी तरफ नजर उठा करके देख लीजिए। लेकिन जो आपका कैंडिडेट है, जो एक आलिम भी है और एक हाफिज भी है, जो वक्त पड़ने पर आपकी नमाज जनाजा भी पढ़ा सकता है, जो वक्त पड़ने पर आपकी इमामत भी कर सकता है, जो वक्त पड़ने पर आपके तीजे में, आपके फातिहे में शिरकत करके आपके लिए दुआएं कर सकता है, ऐसा हाफिज, ऐसा आलिम, जो एक शरीफ और आलिम के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो उलमा है ये मेरे वारिस है। जो उलमा है वो हमारे आका के वारिस है। तो आपके दरमियान में एक आका का वारिस आया है जिसका नाम हाफिज वारिस है। अब आपको फैसला करना है कि अब आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वारिस आपका कायद होगा, या ऐसे कायद होंगे जिन लोगों ने 1 साल 2 साल नहीं 15 साल विधायक रहे, आपका वोट लिया जज्बात में आकर के, कभी बिरादरी का वास्ता दे करके। लेकिन मैं देख रहा हूं कि आज जिस मुस्लिम गांव में मैं जाता हूं, खुदा की कसम वहां पर सड़कें नहीं है, अगर सड़कें हैं तो वो टूटी है, लाइट नहीं आती है, मस्जिदों के अंदर से लाउडर उतार दिए गए, लेकिन रिजवान साहब की आवाज नहीं निकली। अब तो बीजेपी वाले भी कह रहे हैं कि हमको मुसलमान वोट डालेगा,
ارے بی جے پی کو مسلمان کیوں ووٹ ڈالے گا؟ مسلمانوں نے کبھی فرعون کی تائید نہیں کی، مسلمانوں نے کبھی نمرود کی تائید نہیں کی، مسلمانوں نے کبھی شداد کی تائید نہیں کی، بلکہ اس کے خلاف مسلمانوں نے اپنے آواز کو، اپنے نعرے کو بلند کیا، کیونکہ مسلمان کبھی باطل کے سامنے اپنے گھٹنے کو نہیں ٹیکتا۔ ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بی جے پی ہماری کھلی دشمن ہے، یہ دنیا جانتی ہے، لیکن کچھ لوگ اپنے ذاتی مفاد کے لیے چند پیسوں کی خاطر اگر بک جائے تو بکنے دیجئے، کہیں نہ کہیں وہ قوم کے غدار لوگ ہیں جو لوگ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں۔ موجودہ وقت میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ فلسطین کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ ارے یہ بی جے پی کے ساتھ گھومنے والے اگر ہوتے، یہ سماجوادی کے لوگ ہوتے فلسطین میں، تو یہ کہتے کہ مسجد اقصی کی وجہ سے فلسطین میں لوگ مر رہے ہیں، مسجد اقصی کو اٹھا کے اسرائیل کو دے دو، اگر یہ لوگ ہوتے۔ لیکن نہیں، وہاں پر مجاہدین جو اللہ کی جماعت ہے، اس نے امریکہ اور اسرائیل جیسی طاقت کے سامنے اپنے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ 1 سال کا وقفہ گزر گیا، اولادوں کو شہید کر دیا، چھوٹے چھوٹے بچے شہید ہو گئے، عورتیں شہید ہو گئی، ماں شہید ہو گئی، لیکن مجاہدین نے باطل کے سامنے اپنے گھٹنے نہیں ٹیکے اور کہا جب تک ہماری زندگی ہے اور ہماری سانس ہے ہم باطل طاقت کا مقابلہ کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ حکم ہمیں قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ تو آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بی جے پی کے اندر وہ طاقت نہیں ہے جو طاقت فرعون میں تھی، بی جے پی میں وہ طاقت نہیں ہے جو طاقت نمرود میں تھی، بی جے پی میں وہ طاقت نہیں ہے جو طاقت قارون اور شداد میں تھی۔ تب بھی ایمان والوں نے فرعون، نمرود، شداد مسلمانوں کو ڈراتی ہے کہ بی جے پی آ جائے گی، تمہیں مار ڈالے گی۔ سن لو سماجوادی اور بی جے پی کے لوگوں، ہم بی جے پی اور سماجوادی سے نہیں ڈرنے والے ہیں۔ جو مسلمان کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیتا ہے، وہ اپنی جان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے کر دیتا ہے۔ اگر ہم اس دنیا میں کسی سے ڈرتے ہیں تو اس زمین اور آسمان کے بنانے والے بادشاہ سے، وہی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو اس زمین اور آسمان کا بادشاہ ہے، ہم اسی سے ڈرتے ہیں اور اسی کے سامنے اپنے سر کو جھکاتے ہیں۔ باقی دنیا کی کسی طاقت کے سامنے ہمارا گلا کٹ جائے گا، لیکن ہم اپنے سر کو نہیں جھکائیں گے۔ میری آپ سے اپیل ہے کہ ایک مرتبہ آپ اپنے آپ کو ووٹ ڈالیے، اپنے آپ کو مضبوط کریے۔ ہر سماج نے اپنی پارٹی بنائی، ہر سماج آگے بڑھ گیا۔ جس نے اپنی پارٹی نہیں بنائی، اپنا نیتا نہیں بنایا، وہ سماج پچھڑتا گیا، پچھڑتا گیا، پچھڑتا گیا۔ آج حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان ہے تو اپنے ٹھیلے پر، اپنی دکان پر اپنا نام لکھے۔ کہا جاتا ہے کہ دیپاولی میں مسلمانوں کی دکانوں سے سامان مت خریدو، یعنی کہ آج ہم اچھوت ہو گئے۔ زمانہ جس کو اچھوت کہتا تھا، دلت سماج، وہ بھی اپنی پارٹی بنا لیا، اپنا نیتا بنا لیا، اپنا جھنڈا بنا لیا۔ آج وہ بھی اچھوت نہیں ہے، لیکن جو مسلمان دنیا میں کسی کو اچھوت نہیں سمجھتا، انسان کو انسان سمجھتا ہے، آج ان مسلمانوں کو اچھوت بنا دیا گیا ہے۔ تم کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس اپنی طاقت نہیں ہے، اپنا ڈنڈا نہیں تھا، اپنا جھنڈا نہیں تھا، اپنا نیتا نہیں تھا، لیکن آج ہمارے پاس ایک مضبوط لیڈرشپ ہے جو داڑھی اور ٹوپی والا ہے، 5 وقتہ نمازی ہے، تہجد گزار ہے، آپ کی آواز کو زمین سے لے کر کے پارلیمنٹ تک اٹھاتا ہے، آپ کی لڑائی لڑتا ہے۔ تو میری آپ سے اپیل ہے کہ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے
آنے والی 13 تاریخ کو پتنگ والے چناؤ نشان کے سامنے والا بٹن دبا کر کے آپ اپنے اتحاد کا مظاہرہ کیجئے. جیت اور ہار پر مت جائیے گا، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں فرماتا ہے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک. اللہ جس کو چاہتا ہے دنیا کے اندر حکمراں بناتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دنیا میں فرعون، نمرود، شداد، قارون کو بھی بادشاہت دی. وہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کنویں سے نکال کر کے مصر کا بادشاہ یوسف علیہ السلام کو بنایا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ ہر چیز پر میری قدرت ہے، ہم کچھ نہیں ہے. ہمارا کام سنگھرش کرنا، جد و جہد کرنا، کوشش کرنا ہے. باقی کی کا کام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہے. آنے والی 13 تاریخ کو پتنگ چناؤ نشان کے سامنے والا بٹن دبائیے اور آپ ایک انبیاء کا وارث جس کا نام ہے حافظ وارث، آپ کو فیصلہ کرنا ہے